جہاد کیا جا رہا ہے، اگر جہاد سنت نبی کے مطابق نہیں ہوگا تو وہ بھی دہشت گردی ہو جائے گی. تو لہذا صحیح طور پر جہاد کرنے کے لیے کہ جہاد پر دہشت گردی کا الزام نہ لگنے پائے تو اب کیا کیا جائے؟ تو اس کے لیے سنت نبی کی ضرورت ہے تاکہ جہاد پر دہشت گردی کا الزام نہ لگنے پائے اور جہاد حقیقی معنوں میں جہاد کہلائے. اسی طرح سے تمام احکام ہیں، امر بالمعروف ہے، تبلیغ ہے، ترویج ہے اور نصیحتیں ہیں، تمام چیزیں، یہ ساری کی ساری باتیں سنت نبی کے مطابق ہونا ہے. مسلمان کو سنت نبی کو چاہیے. تو اب جن لوگوں کو نماز پڑھنا ہے ان کو سنت کی ضرورت ہے، جن لوگوں کو سجدہ کرنا ہے ان کو سنت کی ضرورت ہے کہ سجدہ کریں تو کیسے کریں، کہ سجدہ سنت کے مطابق ہو، قیام کریں تو سنت کے مطابق قیام کریں، رکوع کریں تو سنت کے مطابق، جہاد کریں تو سنت کے مطابق، حج کریں تو سنت کے مطابق، خمس دیں تو سنت کے مطابق، امر بالمعروف کریں تو سنت کے مطابق، جب ہی تو مسلمانوں کی عبادت مقبولہ ہوگی تبھی عبادت قبول کی جائے گی. کیونکہ قرآن مجید کے لیے سنت معیار ہے، سیرت نبی معیار ہے، کہ سیرت نبی کے مطابق ہونی چاہیے. تمام احکام اسلامی جو قرآن مجید نے بیان کیے ہیں وہ سنت نبی کے مطابق ہو تو قابل قبول ہے. تو لہٰذا جن لوگوں کو جہاد کرنا ہے وہ کیسے جہاد کریں؟ تو نہ سنت کے مطابق. اب اگر کسی کو جہاد ہی نہیں کرنا ہے تو اس کو سنت کی ضرورت ہے یا نہیں ہے؟ سبھی کہیں گے کہ جس کو جہاد کرنا نہیں ہے اس کو سنت کی ضرورت کیا پڑ گئی، جس کو نماز پڑھنا ہے اس کو سنت کی ضرورت ہے نا، جس کو روزہ رکھنا ہے اس کو سنت کی ضرورت ہے، جسے قرآن سمجھنا ہے اس کو سنت کی ضرورت ہے، اسے ضرورت ہے تعلیمات محمدی کی روشنی میں تفسیر کر سکے کہ مترجمان قرآن کون ہے، مفسران قرآن کون ہے، راسخون فی العلم کون ہے. تو نبی کریم نے بتایا کہ راسخون فی العلم اگر کوئی ہے تو اہل بیت علیہم السلام ہیں. یہ ہے راسخون فی العلم کہ جہاں جہاں پر قرآن کی آیتیں سمجھ میں نہ آئے تعویل قرآن یہ کریں گے، تفسیر قرآن یہ کریں گے، یعنی قرآن کے چہرے پہ جو نقابات ہیں ان نقابات کو اہل بیت ہی الٹ سکتے ہیں اور کوئی دوسرا نہیں الٹ سکتا. تفسیریں یہ بیان کر سکتے ہیں، بطن قرآن کو جو تعویل الکتاب ہے وہ اہل بیت ہی سمجھ سکتے ہیں. تو اب چاہے وہ تفسیر ہو کہ تعویل ہو اہل بیت سمجھیں گے. تو اب اہل بیت تعویل کے لیے ہیں، تفسیر کے لیے ہیں، معلمان قرآن ہیں، مدرسان توحید ہیں اور ہدایت کے مشعل ہیں، ہدایت کے چراغ ہیں اور سیرت کے مکمل نمونے ہیں. تو اب لہٰذا بات یہی ہے کہ ان کی ضرورت ہم کو اسی صورت میں پڑتی ہے جہاں جہاں پر مسلمان کو سنت چاہیے، جہاں جہاں مسلمانوں کو سیرت چاہیے. جہاں پر مسلمان کو سیرت نبی نہیں چاہیے، سنت نبی نہیں چاہیے، بلکہ کسی اور کی سنتیں چاہیے، کسی اور کی سیرتیں چاہیے، تو کسی اور کی سیرت اہل بیت کے اندر پائی نہیں جاتی. اس لیے کہ اہل بیت ایک ایسے آئینے کا نام ہے جہاں محمد کے علاوہ کوئی چہرہ نظر ہی نہیں آتا، جن آئینے میں سوائے تصویر محمد کے کوئی تصویر نظر ہی نہیں آ سکتی. لہٰذا انہوں نے کوئی عکس کو قبول ہی نہیں کیا، کوئی سیرت کو قبول ہی نہیں کیا، کوئی نقش کو قبول ہی نہیں کیا. جس طرح سے قرآن کے اندر باطل کا شائبہ تک نہیں آ سکتا، کوئی ایک ایسا حرف نہیں آ سکتا نعوذ باللہ جو حرف شیطانی ہو، فرعون کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ اور وہ
ہدایت کے چراغ بن کر قرآن کی زینت نہیں بن سکتے، بلکہ جہاں جہاں پر وہ الفاظ آئیں گے مطرود شکل میں آئیں گے اس سے بیزارگی کا اظہار کیا جائے گا، یعنی قرآن مجید اس کو اپنے دامن میں جگہ نہیں دے سکتے۔ قرآن مجید اگر کسی کے الفاظ کو اپنے دامن میں جگہ دے سکتے ہیں تو وہ علی ابن ابی طالب ہی کے الفاظ ہیں، جیسا کہ ہم نے جسے سرنامہ کلام قرار دیا کہ انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ امیر المومنین کا قول تھا جسے قرآن نے اپنے دامن میں سمیٹ لیا اور اس کی تائید کی۔ کیا فرعون کے اقوال کی قرآن تائید کرے گا؟ نہیں کرے گا۔ کیا نمرود کے اقوال کی قرآن تائید کرے گا؟ نہیں کرے گا۔ شداد کے الفاظ کی قرآن تائید کرے گا؟ نہیں کرے گا۔ یعنی قرآن ایک ایسی کتاب ہے جہاں باطل کی وہ جگہ پانے کی جہاں پر گنجائش ہی نہیں ہے، ایک ایسی کتاب ہے جہاں باطل کا عکس نہیں آ سکتا اور باطل کی تائید قرآن نہیں کر سکتا۔ تو جو چیز قرآن نہیں کر سکتا وہ اہل بیت بھی نہیں کر سکتے، اور امیر المومنین کو ہم بلے قرآن کہا گیا ہے اور مسالیہ قرآن کہا گیا ہے، پیغر قرآن کہا گیا ہے، قرآن ناطق کہا گیا ہے، قرآن کا مجسم کہا گیا ہے اور قرآن آیات کا پیغر کہا گیا ہے۔ تو اب ایسی صورت میں علی کی ضرورت کن لوگوں کو پڑے گی؟ انہی لوگوں کو پڑے گی جن لوگوں کو قرآن کی ضرورت پڑ رہی ہے، اور جنہیں قرآن کی ضرورت نہیں ہے اسے علی کی کیسے ضرورت پڑنے لگی؟ سلوات پڑے محمد لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ علی پکارنے کا مقصد کیا ہے؟ علی کو تم پکار کیوں رہے؟ کہا ٹھوکر لگ رہی ہے اس لیے پکار رہے ہیں، یعنی علی تم کو ٹھوکروں سے نجات دینے کے لیے آیا ہے یا راہ مستقیم پر لڑکڑانے والوں کو بچانے کے لیے آیا ہے؟ یعنی تم جب ٹھوکر کھاتے، ٹھیک ہے علی کو ٹھوکر کھاتے وقت بھی بلانا چاہیے، لیکن راہ ضلالت میں جو ٹھوکریں کھاتے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ ابن ابی طالب کو پکارے، اس کے لیے اس شعور کی ضرورت ہے۔ اور اگر ویسی صورت میں پکاریں گے تو آپ ہم بجانب ہیں کہ نجات کے لیے اگر آپ علی کو پکاریں، نہ یہ کہ گمراہی میں ڈوبنے کے لیے علی کو آواز دے۔ تو امیر المومنین کی ضرورت مسلمانوں کو کیوں ہے؟ تو میں نے عرض کیا تھا کہ مسلمانوں کو امیر المومنین کی ضرورت سنت کی وجہ سے، سیرت کی وجہ سے، قرآن کی کیوں ضرورت ہے مسلمانوں کو؟ اگر یہ مسئلہ حل ہو جائے گا تو یہ مسئلہ بھی حل ہو جائے گا۔ مسلمانوں کو قرآن کی کیوں ضرورت ہے؟ قرآن کیوں پڑھتا ہے مسلمان؟ کتنے مسلمان ہیں جو قرآن سمجھنا چاہتے ہیں، قرآن پڑھنا چاہتے ہیں اور قرآن پکارتے ہیں؟ کتنے مسلمان ایسے ہیں؟ اب جتنے لوگ قرآن پکارتے ہیں ان سب کو علی پکارنا چاہیے، اور جو قرآن نہیں پکارتے ان کو علی بھی نہیں پکارنا چاہیے۔ سلوات پڑھ رہا ہوں اللہ۔ جو لوگ اللہ پکارتے ہیں ان کو علی پکارنا چاہیے، اور جو اللہ کو نہیں پکارتے ان کو علی کو بھی نہیں پکارنا چاہیے، اس لیے کہ علی کی ضرورت وہیں پر پڑے گی جن لوگوں کو اللہ کی ضرورت ہے، ان لوگوں کو علی کی ضرورت ہے۔ جن لوگوں کو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ضرورت ہے انہیں لوگوں کو علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی ضرورت ہے۔ جن لوگوں کو نبی کریم کی ضرورت نہیں ہے، جنہیں قرآن مجید کی ضرورت نہیں ہے، جسے کعبۃ اللہ کی ضرورت نہیں ہے، اس کو مولود کعبہ کی کیا ضرورت ہے؟ اور جس کو زکات دینا نہیں ہے، جس کو جہاد کرنا نہیں ہے، اس کو مجاہدین کی ضرورت ہے۔ اب یہ جو پکارتے ہیں تو اس کا مقصد کیا ہے، اس کا ہدف کیا ہے؟ یہ ہے کہ ان لوگوں نے مقصد نہیں سمجھا ہے کہ امیر المومنین کو پکارنے کا مقصد اور ہدف کیا ہے، علی کون ہے یہ نہیں سمجھا گیا ہے، امیر المومنین کون ہے یہ سمجھنے میں غلطی واقع ہوئی ہے۔ جب نبی کریم نے یہ کہا کہ اے علی تمہارے ماننے والے بھی شرک کریں گے، تو ایک
مرتبہ امیر المومنین کو جیسے سکتا ہو گیا ہے, روایت کے جملوں میں ایسے وارد ہوا ہے جیسے امیر المومنین کو سکتا تاری ہو گیا ہے. اور جس طرح سے کوئی آدمی اچانک کوئی ایسی بات جو خلاف توقع ہے وہ سنتا ہے تو کیسے اس کا انداز ہوتا ہے, کہ اس کے پوچھنے کا کیسا طریقہ ہوتا ہے, کہ یا رسول اللہ میرے ماننے والے, یا رسول اللہ میرے ماننے والے. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ علی جو مدرس توحید ہے, علی جو شرک کا سب سے بڑا دشمن ہے, علی جو شرک و کفر کا سخت ترین دشمن ہے, اس کے متعلق یہ کہا جا رہا ہے کہ تمہارے ماننے والے ایک دن ایسا کام کریں گے تو یقیناً سکتا تعلق ہونے والی بات ہے. وہ جس کی پہچان ہی توحید ہے, جس کا جس کی ہر کلام میں توحید کا رنگ چھلک رہا ہے, وہ جو کچھ بھی کہتا ہے یعنی اس کی زندگی میں توحید کا رنگ چھلک رہا ہے, اس طرح سے کہ اس کا رنگ رنگ الہی بن گیا ہے, اور اس کا جو روپ ہے, جو اس کا پیکر ہے, اس کے اندر للہیت ایسے کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہے کہ نبی کریم نے کہا کہ علی کے چہرے کی طرف دیکھنا بھی عبادت ہے. سلوات پڑھے وجہ علی ابن ابی طالب عبادہ, علی کے چہرے کی طرف دیکھنا عبادت ہے. تو سوال یہ ہے کہ علی کی طرف دیکھنا کیسے عبادت, تو صرف اللہ سے مخصوص ہے, اور اللہ کے علاوہ عبادت کسی کی نہیں کی جاتی. تو معلوم یہ ہوا کہ علی کو دیکھنے سے علی یاد نہیں آتے, بلکہ علی کو دیکھنے سے اللہ یاد آتا ہے. لہذا جب علی نظر آتے ہیں تب تب خدا کی حمد و ثنا انسان کے ذکر عبادت ہے. لہذا امیر المومنین کی طرف دیکھنا اس لیے کہ آیتیں کبرا کی شکل میں دیکھنا ہے, یعنی یہ آیت ہے اللہ کی. جیسے اللہ کی نشانیاں کیوں دکھائی جاتی ہیں, تاکہ نشانیاں دیکھنے سے ایمان میں اضافہ, کس کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے, یعنی اللہ کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. قرآن پڑھنے سے, قرآن کیا کہہ رہا ہے کہ قرآن کی تلاوت کرنے سے مومنین کے دلوں میں ایمان تازہ ہوتا ہے اور ان کے چہرے کھل جاتے ہیں. قرآن مجید کی تلاوت سے اللہ پر ایمان مضبوط ہو جاتا ہے. تو جس طرح سے قرآن پڑھنے سے اللہ پر ایمان مضبوط ہوتا ہے, اسی طرح سے علی بن ابی طالب کی طرف دیکھنے سے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے اور مومنوں کا چہرہ کھلنے لگتا ہے. سلوات پڑھ رہا ہوں, مومنوں کا چہرہ اتر جائے اور مشرکوں کا چہرہ کھلنے لگے تو تعجب کی بات ہوتی ہے کہ علی کا نام سن کے مشرک کیوں خوش ہو رہا ہے, مشرک کیوں ہنس رہا ہے علی کا نام سن کر, علی کا نام سن کر مشرکوں کے چہرے پہ کیوں خوشی نمودار ہو رہی ہے اور مومن جو ہے وہ کیوں خوش نہیں ہو رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یا تو مومن صحیح طور پر علی کو سمجھا نہیں ہے, اگر وہ سمجھ جائے گا تو مومن کے ایمان میں, اتنے ایسے قرآن پڑھنے والے ہیں والقرآن یلعنہ, کہ قرآن کی تلاوت کرنے والے ایسے ہیں جن پر قرآن لعنت بھیجتا ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ اتنے علی کے چہرے پڑھنے والے ایسے ہیں جن پر علی لعنت بھیجتے ہیں. تو اسی طرح سے اگر مومن علی کا نام سنے تو اس کے ایمان میں اضافہ ہونا چاہیے اور اس کا چہرہ کھلنا چاہیے. مگر کون سا چہرہ؟ وہ چہرے ایمان کھلنا چاہیے, ظاہری چہرہ نہیں, بناوٹی چہرہ نہیں, اور ریاکارانہ چہرہ نہیں, بلکہ ایمان کا چہرہ کھلنا چاہیے, جس طرح سے قرآن مجید کی تلاوت کے بارے میں کہا گیا ہے وہی کیفیت تعلیم ہونا چاہیے. اور مشرک ہنس رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مشرک کو غلط فہمی ہو گئی ہے, مشرک کو غلط فہمی ہو گئی ہے, وہ علی ابن ابی طالب کو سمجھ نہیں پایا ہے. اگر وہ علی ابن ابی طالب کو سمجھ جائے گا تو علی سے بیزار ہو جائے گا اور علی ابن ابی طالب سے نفرت کرنے لگے گا. کون؟
مشرک. اسی لیے تو نبی کریم نے فرمایا یا علی حبو کا ایمان و بغض کا کفر و نفاق. علی تمہاری محبت ایمان ہے اور تم سے بغض کفر و نفاق ہے، اس لیے کہ تم سے بغض کرنے والا سوائے منافق اور کافر کے کوئی دوسرا نہیں ہو سکتا. سلوات سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق، تم سے دشمنی نہیں کرے گا مگر اللہ کا دشمن، مگر مشرک، مگر کافر وہی شخص ہوگا جو تم سے نفرت کرے گا. کیوں؟ اس لیے کہ جس کو اللہ سے نفرت ہے اس کو علی سے نفرت ہوگی، ظاہر سی بات ہے. جن لوگوں کو اللہ سے نفرت ہے وہ اللہ والوں سے بھی نفرت کرتے ہیں، اور جن کو اللہ پسند آتا ہے وہ اللہ والوں کو بھی پسند کرتے ہیں. جن لوگوں کو خدا پسند نہیں ہے ان کو علی کیسے پسند آ جائیں گے؟ جن کو قرآن پسند نہیں ہے ان کو علی کیسے پسند آ جائیں گے؟ جن کو محمد مصطفیٰ پسند نہیں ہے ان کو علی کیسے پسند آ جائیں گے؟ لہذا ہمیشہ یہی دیکھا گیا ہے کہ دشمنان خدا نے علی کے خلاف محاذاریہ کی. کفر کی علامت ہے علی ابن ابی طالب سے دشمنی، شرک کی علامت ہے علی ابن ابی طالب سے دشمنی. مگر کون سے علی ابن ابی طالب؟ کس علی کی آپ بات کر رہے ہیں؟ کس علی کی آپ بات کر رہے ہیں؟ وہ علی جس کے بارے میں کہا گیا محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار ورحماء بینہم. اس علی کی بات ہے جو رسول کے ساتھ رہنے والا ہے اور جس کی شان یہ ہے کہ وہ کفار کے لیے شدید ہے اور مومنوں کے لیے رحم دل ہے. اگر کافر یہ جان جائے گا کہ امیر المومنین کفر کو ناپسند کرتے ہیں تو یا کفر کو چھوڑ دے گا یا پھر علی کو چھوڑ دے گا. اگر کفار یہ جان جائیں گے کہ وہ کفار کے لیے شدید ہیں، اشداء علی الکفار، یعنی امیر المومنین کس کے لیے غضبناک ہے، ان کی تلوار کس کے لیے ہے؟ تو کہا مشرکین کے لیے، منافقین کے لیے، کفار کے لیے. علی کی تلوار سے کون بھاگے گا؟ منافق بھاگے گا، مشرک بھاگے گا. اور علی کی ذوالفقار دیکھ کر کون علی کے قریب آئے گا؟ مومن آئے گا. اب عجیب بات یہ ہے کہ علی کی ذوالفقار سے مومنوں کو ڈرایا جاتا ہے اور کفار کو جو ہے وہ خوش کروایا جا رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن کی آیتوں کو اڑ دیا گیا ہے کہ محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار کا ترجمہ یہ کیا گیا ہے کہ رحماء علی الکفار و اشداء علی بینہم، یہ ترجمہ کیا گیا ہے. یعنی قرآن کی آیتوں کو الٹ دیا گیا. جب قرآن کی آیتیں الٹ جائیں گی تو سمجھو قرآن نہیں الٹا ہے، علی کو الٹ دیا گیا ہے. کیونکہ قرآن پیغمبر علی کا نام ہے. قرآن مجید کی تفسیر جب جب غلط ہوگی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ فضائل علی میں گڑبڑی ہو رہی ہے، اور چہرے قرآن کا چہرہ مس کرنے والے یہ نہیں سمجھ رہے ہیں کہ قرآن کا چہرہ نہیں مس ہو رہا ہے. وہ لوگ جو قرآن مجید کے اندر تحریف کے قائل ہیں وہ فضائل علی کے اندر تحریف کے قائل ہیں. صلوات پڑھ محمد والا. وہ لوگ قرآن کے اندر تحریف کے قائل نہیں ہیں، فضائل علی کے تحریف کے قائل ہیں. وہ کہتے ہیں کہ علی کی شخصیت مشکوک ہے. قرآن کی شخصیت اگر قرآن مشکوک ہو جائے تو سمجھو علی مشکوک ہو گئے ہیں. تو ان لوگوں سمجھنا چاہیے جو قرآن کی آیتوں کے بیچ بیچ میں جو کاٹن کوٹی کرتے چلے جا رہے ہیں اور قرآن کی آیتوں میں یہ سمجھ رہے ہیں کہ قرآن میں تحریف ہوئی ہے، لفظیں بدل گئی ہیں، الفاظ بدل گئے ہیں، مفاہیم بدل گئے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ علی کی شخصیت کو یہ لوگ مشکوک سمجھ رہے ہیں، اور انہوں نے علی کی شخصیت ان کے لیے اس لیے مشکوک ہو گئی ہے کیونکہ قرآن ان کے لیے مشکوک ہو گیا ہے. قرآن ان کے لیے مشکوک ہو گیا ہے، اور اسی لیے تو نبی کریم
पुकारे ये महशर के दिन इन कौमी इत्तखज़ू हाज़ल कुरान महजूरा कि मेरी कौम ने कुरान को छोड़ दिया। अरे जिन लोगों ने कुरान को छोड़ दिया उन लोगों ने अहले बैत को छोड़ दिया, इसलिए कि कुरान और अहले बैत में जुदाई मुमकिन नहीं है। तो ये कौन सी साजिश है कि जहां कुरान को अहले बैत से जुदा समझा जा रहा है, ये किस किस्म की साजिश है कि जहां ये समझा जा रहा है कि कुरान अहले बैत से अलग हो सकता है कि हम कुरान को अहले बैत के बगैर भी मान लेंगे। कुरान किताब खुदा की शक्ल में है, कुरान अगर किताब खुदा की शक्ल में है तो अली अल्लाह के वली की शक्ल में है। तो जो जो लोग कुरान मजीद पर फिदा है वो लोग अली इब्ने अबी तालिब पर फिदा है। जो लोग कुरान समझने की कोशिश कर रहे हैं वो लोग अमीरुल मोमिनीन को समझने की कोशिश कर रहे हैं। जो लोग कुरान मजीद पर मालूमात का इत्याम नहीं करते वो लोग अमीरुल मोमिनीन की शख्सियत से वाकिफियत का इत्याम नहीं करते। जो लोग जितना कुरान से करीब है उतना अली से करीब है, और जो लोग कुरान से जितना दूर है उतना अली से दूर है। तो लिहाजा जो लोग कुरान से करीब आना नहीं चाहते वो लोग अली के करीब क्यों आना चाहेंगे, या तो फिर उनको गलत फहमी हो गई है, वो कुरान से हटकर अली को समझने लगे हैं। और रसूल अल्लाह का नऊज बिल्ला रकीब समझने लगे हैं और बतौरे रकीब मानने लगे हैं, और ये समझने लगे हैं कि नऊज बिल्ला अली इब्न अबी तालिब रसूल अकरम के रकीब हैं, उनके मुखालिफ हैं। और ये समझने लगे हैं कि अल्लाह के रकीब हैं, रकावत है दोनों में कि ये रब है या ये रब है, यानी ये अभी तक मशकूक है कि रब कौन है, अली और रब हो अल्लाह रब है या अली रब है। तो ऐसे लोग शिया नहीं हो सकते, शाफी जरूर हो सकते। इनको अली की जात में शक हो रहा है, इनके बुजुर्गों को रसूल की जात में शक हुआ था। सलवात मशकूक लोगों की जो पैरवी कर रहे हैं उनके ऊपर भी शक करने की जरूरत है। सलवात पढ़ो मोहम्मद, जो शाफी की तकलीद में आ जाए तो इसका मतलब यह है कि जो शाफी को बुजुर्ग समझने लगे अपना, फिर उनकी मुखालिफत क्या माना रखती है, उनके हम कयाल ही उनकी तायद करेंगे। सलवात पढ़ो मोहम्मद। अभी तक ये नहीं पता चला कि अली रब है या अल्लाह रब है, तो फिर ये कैसे इमाम बन गए? जिस तरीके से ये इमाम बन गए इसी तरीके से ये भी अपने अपने कौम के इमाम बनते जा रहे हैं। सलवात पढ़ो। समझ रहे हैं कि जो शक करता है वो इमाम बनता है, शक करने वाले इमाम नहीं बनते, यकीन रखने वाले इमाम बनते हैं। और वो बनते नहीं है, बनाए जाते हैं अल्लाह की तरफ से। तो मालूम ये हुआ कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के बारे में इसी तरह से शुकूक व शुबहात हुए जिस तरह से जनाब ईसा के बारे। तारीख आलम में दो शख्सियतें ऐसी हैं कि जिनके बारे में जस्ब और दफा के सिलसिले में, यानी उनसे करीब आने वाले उनसे दूर होने वाले, दुश्मनी भी शदीद दोस्ती भी शदीद, ऐसी कैफियतें दो शख्सियतों में गुजरी हैं कि मानने वाले भी शदीद गुजरे और दुश्मन भी बड़े शदीद गुजरे। और रकाबत और हसद और बोक्स बहुत ज्यादा हुआ है। साद इब्न अबी वक्कास कहता है कि अली इब्न अबी तालिब के अंदर कुछ फजीलतें ऐसी हैं कि अगर मुझे वो फजीलतें मिल जाती, उनने की एक फजीलत भी अगर मैं मुझे मिल जाती तो जिंदगी भर के इफ्तिखार के लिए काफी थी। वो फजीलतें कौन सी हैं? तो वो एक फजीलत तो वो है कि जिसमें नबी कहते हैं कि अना व अली
من نور واحد اور علی منی وانا من علی منزلت ہارون من موسی. یہ کہ نبی کو نفس سے علی کو نفس سے رسول جو کہا گیا ہے اور امیر المومنین کا جو رشتہ اس طرح سے بتایا گیا ہے کہ وہ نفس سے رسول ہے. یہ وہ فضیلت ہے کہ اگر یہ فضیلت ہم کو مل جاتی جس طرح سے سورہ برات کے سلسلے میں ہوا کہ سورہ برات جب خلیفہ اول کو دے کے بھیجا گیا تو قرآن کی آیت نازل ہوئی رجل آپ جائے یا رجل من کا آپ میں سے جو مرد ہے اس کو بھیجے آپ جائیں یا آپ میں کا کوئی جائے. تو اب جب یہ آیت نازل ہوئی تو سورہ توبہ کو واپس بلا کر امیر المومنین کے حوالے کیا اور یہ بتایا کہ یہ وہ شخص ہے جو رسول میں کا ہے. تو یہ وہ فضیلت ہے, یہ فضیلت جو کسی کے حصے میں نہیں آئی ہے, یہ فضیلت امیر المومنین کے حصے میں آئی. اور ایک فضیلت یہ ہے جس پہ کوئی دوسرا شریک نہیں ہے, وہ ہے کہ مسجد میں سارے مکان دروازے بند کر دیے گئے سوائے علی کا دروازہ. اصحاب نبی حکم آیا کہ ان کے دروازے بند کر دیے جائے, جتنے مسجد میں سو رہے ہیں ان سب کو باہر نکالا جائے. تو اس میں جو ہے اس میں نبی کے چچا لوگ بھی شامل تھے اور بزرگان ملت شامل تھے, کہا سب کے سب باہر چلے جائیں. تو کسی نے آ کے پوچھا یا رسول اللہ ایسے کیسے, تو کہا یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, قرآن کی آیت نازل ہوئی ہے کہ سارے دروازے جو مسجد میں کھلتے ہیں وہ بند کر دیے جائے, کہ علی ہی کا ایک دروازہ ایسا ہے کہ جو مسجد کے سہن میں کھلتا ہے. تو گویا علی کا مکان بھی مسجد کا ایک حصہ ہے. صلوات ملی ہے کہ فضیلت کسی اور کے حصے میں نہیں آئی ہے. اور پھر وہ فضیلت جو خیبر میں پرچمدار کی شکل میں امیر المومنین کو کہ میں اگر اس شخص کو لم دوں گا جو رجل ہوگا کرار ہوگا غیر فرار ہوگا. یہ وہ خصوصیتیں ہیں کہ جو کسی اور صحابہ کے حصے میں نہیں آئی, یہ امیر المومنین کے حصے میں آئی ہے. یہ ایسی فضیلتیں ہیں کہ جس پر ان کے معاصرین رشک کرتے تھے یا حسد کرتے تھے, کاش یہ فضیلت ان کے حصے میں نہ آتی ہمارے حصے میں آتی. اور اگر کسی ایک کے جیسا سعد ابن ابی وقاص کہتا ہے کہ اگر علی کی پاس جو کچھ خصوصیتیں ایسی ہیں خصائص علویہ اگر ان میں سے ایک بھی میرے پاس ہوتی تو زندگی بھر فخر کرنے کے لیے کافی ہوتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ایک فضیلت بھی ان کو ایسی مل جاتی جو دوسروں پر امتیاز والی خصوصیت ہوتی, ان کے پاس جتنی سی خصوصیتیں تھیں ان میں سے کوئی ایک ایسی نہ تھی جو دوسرے اصحاب سے امتیازی صلاحیت رکھتی ہو, وہ ساری صلاحیتیں دیگر اصحاب میں بھی تھی, وہ کوئی ممتاز نہیں تھے. سعد ابن ابی وقاص ان شخصیتوں میں سے ہے جو شیب ابی طالب کی کٹنائیوں میں شریک رہا ہے نبی کریم کا, تو اس میں کوئی اور بھی تو شریک ہے. صرف سعد ابن ابی وقاص تنہا شخص نہیں ہے کہ جو شیب ابی طالب نے اس وقت ساتھ دیا جس وقت نبی پر مشکلات پڑی تھی اور مصائب پڑے تھے, تو اس وقت اور بھی مسلمان شریک ہے. فتح مکہ سے پہلے مسلمان ہونے والوں میں اور بھی مسلمان شامل ہے, سعد ابن ابی وقاص تنہا تھوڑے ہی ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ اگر ان لوگوں کو ایک فضیلت بھی ایسی مل جاتی جو دوسروں پر امتیازی خصوصیت ہوتی تو یہ لوگ اتنا فخر کرتے کہ ان کا چہرہ جو ہے ان کی گردن چھوٹتی نہیں کبھی. یہ تو امیر المومنین کی فضیلت ہے کہ اتنی فضیلتیں رکھنے کے باوجود بھی کبھی کسی ایک فضیلت پر بھی یہ اکڑ کے نہیں کہا کہ میرے پاس وہ صلاحیت ہے جو کسی کے پاس بھی نہیں ہے. صلوات سارے فضائل رکھتے ہوئے بھی کبھی امیر المومنین نے کسی کے اوپر جو ہے وہ یہ نہیں کہا کہ دوسروں کو نچلا دکھا کر اپنے کو اونچا دکھایا ہو اور دوسروں کو ذلیل و رسوا کیا ہو اپنی فضیلتیں بیان کر کے, بلکہ جہاں فضیلتیں بیان کرنے کا وقت تھا اس وقت بھی علی نے کچھ نہیں کہا. علی کی خاموشی تھی لیکن فاطمہ کیسے خاموش رہ سکتی تھی؟
فاطمہ کہہ رہی تھی حد ترکا ابھی یومن غدیر الخم حد نظرا، یا میرے بابا نے غدیر الخم کے دن کوئی عذر باقی چھوڑا ہے کہ جب تم علی کو چھوڑ دیا. یہ میں نے عرض کیا تھا کہ علی کی مظلومیت تاریخ اسلام کا وہ ایک عظیم عجیب باب ہے. اور امیر المومنین کو کیوں چھوڑا مسلمانوں نے تو میں نے اشارہ کیا تھا، وقت نہیں ہے داروں نے وقت میں، اور پھر یقیناً جتنی بھی فضیلتیں بیان کی جائیں امیر المومنین کی وہ کم ہے، وقت کم ہوتا ہے، فضیلتیں زیادہ ہوتی ہیں. کہ ان کا ایک سبب میں نے عرض کیا تھا کہ یہ لوگ اپنی خواہشات کی تکمیل کے لیے یہ چاہتے تھے کہ نبی کریم کی آنکھ بند ہو اور اپنے خواہشات کے مطابق عمل کیا جائے. تو یہ جو خواہشات کے بندے تھے اور یہ جو دین کو اپنے طرز میں چلانے کی جو لوگ خواہش رکھتے تھے، ان لوگوں کے لیے علی کا وجود جو ہے وہ سب سے زیادہ رکاوٹ تھا. تو جن لوگوں کو نبی پسند نہیں تھے، ان لوگوں کو علی کیسے پسند آ جاتا. یہی میں عرض کر رہا ہوں کہ جن لوگوں کو غلط فہمیاں ہو گئی ہیں، وہ لوگ اپنی غلط فہمیاں دور کر لیں اور اپنے ذہن سے یہ بات نکال دیں کہ علی کون ہے. کچھ غلط فہمیاں ہو گئی ہیں، وہ غلط فہمیاں دور ہو جائیں، کیونکہ ایسی غلط فہمیاں نہ صرف علی کے بارے میں آج پائی جاتی ہیں، بلکہ یہ غلط فہمیاں خود امیر المومنین کی زندگی میں کچھ لوگوں کو ہو گئی تھی جن لوگوں نے علی کو غلط سمجھا تھا، یعنی جیسے علی ہے ویسے نہیں، کچھ اور سمجھا تھا، کچھ اور سمجھ کے ہزاروں کی تعداد میں لوگ علی ابن ابی طالب کے قریب آ گئے تھے بغیر سمجھے ہوئے. یہ میں کب کی بات کہہ رہا ہوں کہ 25 سال گزر جانے کے بعد جب نئی نسل آئی وہ علی کو نہیں سمجھ سکی، اور جب علی سمجھ میں آنے لگے تو 9000 سے زیادہ کا لشکر علی سے جدا ہو گیا. جب علی سمجھ میں آنے لگے، یہ وہ غلط فہمیاں ہیں جو لوگوں کو پیدا ہو گئی تھی. یہی وہ کچھ مقدس لوگ تھے کہ جو لوگ اپنے آپ کو دوسرے مسلمانوں سے ممتاز سمجھ رہے تھے، یہ وہ خوش مقدس لوگ تھے کہ جنہوں نے اپنے عقیدے خود بنا لیے تھے اور جنہوں نے ولی خدا کی پیروی نہیں کی تھی. یہ وہ لوگ تھے جو کہتے تھے ہمارا تو عقیدہ ہی یہی ہے. ان کے نزدیک علی کا عقیدہ کمزور نظر آ رہا تھا، تبھی وہ لوگ علی سے جدا ہو کر نہروان میں علی کے خلاف لشکر کشی کیے تھے. تو جن لوگوں نے نہروان میں پڑاؤ ڈالا تھا وہ لوگ علی ہی کے لشکر پہ تو تھے. تو یہ کیا وجہ ہوئی کہ وہ علی سے جدا ہو گئے؟ تو معلوم یہ ہوا کہ علی سے جدا ہونے کی وجہ کیا ہے، جبکہ علی کے لشکر میں شامل تھے. تو سوال یہ کہ شامل کیوں تھے، جدا کیوں ہو گئے؟ شامل کیوں ہوئے تھے؟ اس لیے کہ غلط فہمی تھی، یعنی جس کو جیسے علی سمجھ رہے تھے ویسے علی نہیں نکلے. انہوں نے یہ کہا تھا کہ جس طرح سے امیر شام نے پانی بند کر دیا ہے ہمارے لشکریوں پر، اسی طرح سے ہمیں بھی بند کر دینا چاہیے. علی نے کہا کہ ہم نہیں بند کریں گے، وہ اس کا طرز عمل تھا، یہ ہمارا طرز عمل ہے. اور اس دور میں لوگوں نے سنت نبی کو بھلا دیا تھا. اصل مسئلہ یہ ہے عزیزان گرامی، جو میں مسلسل تاکید کر رہا ہوں کہ ہمارے مسلسل ان مجالس میں، کہ اصل مسئلہ جو ہے وہ سنت نبی کا ہے، اصل مسئلہ سیرت رسول کا ہے. یہ سنت نبی اور سیرت رسول کو جو لوگ سننا نہیں چاہ رہے ہیں یا سنت کا لفظ برداشت نہیں کرنا چاہ رہے ہیں، سیرت رسول نہیں سننا چاہ رہے ہیں، محمد عربی کا نام نہیں سننا چاہ رہے ہیں، اور تعلیمات محمد کو نہیں سننا چاہ رہے ہیں، تعلیمات اسلام نہیں سمجھنا چاہ رہے ہیں، اور اسلام کا نام لیتے ہی جن کا ناک کھل جاتا ہے، اور اسلام اور تعلیمات اور دین محمدی کہتے ہی جن کے چہرے اتر جاتے ہیں، وہ لوگ کیسے علی کو ماننے لگے؟ سنت کے دشمن کیسے علی کے محب بن گئے؟ تو اب جب یہ لوگ علی کے محب بن گئے تو آہستہ آہستہ جب جب علی نے سنت نبی بتانی شروع کی اور علی کے وجود سے جب جب سیرت نبی ظاہر ہونے لگی، لوگ مخالف ہونے لگے. شرک کا مزاج رکھنے والے لوگ، کفر کا مزاج رکھنے والے لوگ، اور اپنے آبا و اجداد کے دین پر پلٹنے والے، اور جن پر آبا و اجداد کا رنگ داری ہو رہا تھا، اور جیسے جیسے مسلمان، وہ مسلمان جن کے اوپر
अभी शिर्क की शिर्क अभी मिटा नहीं था जिनके जहनों से, वो लोग जब सीरत नबी को अली के पैगर में देखने लगे तो अली से जुदा होने की फिक्र में पड़ गए, और वही लोग अली के खिलाफ रस्ता कशी किए तो अली क्या सीरत पेश कर रहे थे जब लोग उनसे जुदा हो गए। कह रहे थे अली बहुत मजाक करते हैं, अली मजाकी हैं, और अली जो है वो यानी ऐसे ऐसे इल्जाम अली के खिलाफ लगाए गए कि ये जो अली इब्ने अबी तालिब के वजूद से जो चीजें सराजीर हो रही थी, जो चेहरा अली का नजर आ रहा था वो दरअसल अली का चेहरा नहीं था, वो तो नबी का चेहरा था। और जो रविशें अमीरुल मोमिनीन पेश कर रहे थे अपनी जिंदगी में वो नबी की सीरत थी, अगर नबी होते सिर्फ में तो वही करते जो अली ने किया है। यानी अगर मुखालिफ दुश्मन का पानी हम पर बंद किया था, हमें प्यासा रखा था, जब हमने ताबड़तोड़ हमले करके सिफीन पे कब्जा कर लिया तो अब हम भी फरात उन पर बंद कर दें। अमीरुल मोमिनीन ने कहा ऐसा नहीं हो सकता, अगर अली की जगह नबी होते तो क्या करते थे, वही करते ना जो अली ने किया है। तो अब जो लोग अली के दुश्मन हो गए वो लोग दरअसल किसके दुश्मन हुए, अली के दुश्मन नहीं हुए, सीरत नबी के दुश्मन हुए। सीरत नबी के दुश्मन हुए तो जब जब सीरत का अहिया आइम्मा करते रहे उन्हें मुश्किलात और दुश्वारियों का सामना करना पड़ा। अगर ये लोग नऊज़ बिल्ला अगर अमीरुल मोमिनीन सीरत नबी को ताक की जीनत बना देते जैसा कि इनके पीशरो शख्सियतों ने ताक की जीनत बना दिया था, वही तो शरायत थे। सिजाने ग्रामी आप क्यों तारीख इस्लाम को फरामोश कर रहे हैं, और अगर ये लफ्ज हटा दिया जाए तो ना नबी से अली समझ में आएंगे, ना अहले बैत समझ में आएंगे, ना तारीख इस्लाम समझ में आएगी, और ना करबला समझ में आएगी। अगर एक लफ्ज को मैं दरमियान से हटा दूं तारीख इस्लाम के तो करबला नहीं समझ, करबला अफसाना बन जाएगी, सीरत अमीरुल मोमिनीन अफसाना बन जाएगी, कुछ भी समझ में नहीं आएगा। सिर्फ एक लफ्ज को दरमियान से हटा दिया जाए वो लफ्ज यही है सीरत नबी, वही एक लफ्ज है सुन्नत नबी। इसके लिए अइमा को दुश्वारियां होनी पड़ी। वो जो अमीरुल मोमिनीन की खिलाफत के मसले में जब तीसरे दौरे खिलाफत में जब अमीरुल मोमिनीन के पास आए थे, कहा था कि आए अली हम आपको खिलाफत देने के लिए तैयार हैं, आपको सीरत नबी के साथ साथ सुन्नत शैखैन पर भी अमल करना पड़ेगा। अंदाजा लगाया अपने बाप को याद आ गया कि सीरत नबी के साथ साथ आपको शैखैन की सीरत पर भी अमल करना पड़ेगा। तो अमीरुल मोमिनीन ने कौन सा तारीखी जवाब दिया था इन लोगों को, मैं वो भी याद दिला दूं। तो अमीरुल मोमिनीन ने कहा था कि अगर सीरत शैखैन सीरत नबी का तदिम्मा है तो फिर ये अलग से शर्त लगाने की जरूरत क्या है, ये अलग से शर्त लगाना इस बात की दलील है कि सीरत शैखैन सीरत नबी का हिस्सा नहीं है, और मैं सीरत नबी पर तो अमल करने के लिए तैयार हूँ, सीरत शैखैन को शामिल करने के लिए तैयार नहीं हूँ। अगर अली सीरत शैखैन को सीरत नबी के साथ मान लेते तो अली को एक और दौरे खिलाफत का इंतजार न करना पड़ता, चौथे खलीफा के बजाय तीसरे खलीफा बन जाते। सलवात पढ़े का सामना करना पड़ा। अली इब्न अबी तालिब को सिफीन की कामयाबी क्यों नहीं मिली, सीरत शैखैन पर अमल न करने की वजह से। अगर अली सीरत शैखैन पर अमल करके अमीर शाम को हाकिम शाम को एक और मुद्दत के लिए अपना भी गवर्नर बना लेते तो अली की हुकूमत आगे बढ़ जाती और हसन की शहादत भी पेश न आती, करबला पेश न आती, करबला सुन्नत नबी के खिलाफ लड़ने की वजह से हुई कि जिन लोगों ने सुन्नत को पामाल करने की कोशिश की अली ने उनके खिलाफ महादारी की। यानी अमीरुल मोमिनीन की जिंदगी नजर हो गई सुन्नत नबी को बचाने के लिए, सीरत नबी को बचाने के लिए। मुसलमान कहाँ है, मुसलमान कहाँ है? अगर आज मुसलमानों को इस बात की इत्तला मिल जाए कि अली इब्न अबी तालिब ने सुन्नत के लिए कुर्बानी दी है तो सारे मुसलमान अली के सामने सर तस्लीम खम करने के लिए तैयार हो जाएंगे। मुसलमान
مسلمانوں کو تاریخ اسلام نہیں سمجھائی گئی ہے اور دھوکہ دیا گیا ہے, اور یہ بڑے بڑے مورخین نے دھوکہ دیا ہے. میں نے ابھی کہا نا کچھ دن پہلے جو کتاب سیرت نبی پہ شائع ہوئی رہی تھے مخدوم کے نام سے, وہ ایسی کتاب ہے جو ہندوستان کے بر صغیر کے ایک عالم نے لکھی, سعودی عرب کے مفتیوں نے, تمام دنیا کے مشائخین نے مل کے اس کتاب کو پہلی کتاب قرار دیا گیا ہے, انعام یافتہ کتاب ہے. اس کتاب میں جو سیرت نبی لکھی گئی ہے اس میں علی کا نام نہیں ہے. علی کا نام نہ لکھنے کی وجہ سے اس کتاب کو دنیا کی پہلی کتاب قرار دیا گیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلمانوں کو دھوکے میں رکھا گیا ہے اور مسلمانوں کو علی کا چہرہ نہیں بتایا گیا ہے. تو اب لہٰذا علی تاریخ اسلام کی وہ مظلوم شخصیت ثابت ہوئی کہ جس کو نہ سنیوں نے پہچانا نہ شیعوں نے پہچانا. صلوات پڑھے محمد والوں اللہ. میں نام نہاد شیعوں کی بات کر رہا ہوں, حقیقی شیعوں کی بات نہیں کر رہا ہوں. یہ نام نہاد شیعہ اگر علی کو سمجھ جائیں تو علی کو چھوڑ دیں, اور میں عام سنیوں کی بات نہیں کر رہا ہوں. سمجھدار سنی اگر علی کو دیکھ لیں تو علی کی پیروی کرنے لگیں گے اور سیرت شیخین سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے. صلوات پڑھے محمد. پورے مسلمان ایک نقطۂ مرکزی پر جمع ہو جائیں گے. علی کی مظلومیت پر آج بھی نقاب پڑے ہوئے ہیں, علی کی مظلومیت کہ علی ابن ابی طالب نے صرف سنت نبی کے لیے اپنی پوری قربانی دی. کیوں میں نے عرض کیا تھا کہ امیر المومنین کو پہلے کیوں نہیں, یہ دیکھیے تیسرے دور میں یہ مسئلہ پیش آیا تو کیا پہلے دور میں نہیں پیش آیا تھا؟ یہی مسئلہ پہلے دور خلافت میں پیش آیا تھا. یعنی امیر المومنین بعد رسول رسول کی آنکھ بند ہوتے ہی امیر المومنین کو پہلی خلافت کیوں نہیں ملی, ہے نا سوال؟ یہی سوال کا جواب یہی ہے کہ مدینے کے لوگ نہیں چاہتے تھے کہ اب رسول کے بعد پھر ایک رسول آئے, یعنی سنت نبی علی کی شکل میں پھر جھیلنا پڑے. ابھی تو نبی کو جھیل کے یہ لوگ جو ہے پریشان تھے, وہ لوگ جو مدینے میں رسول کی حیات سے بیزار تھے, نبی کی زندگی سے بیزار تھے, سیرت نبی سے جوجھ رہے تھے. تو جو سنت کے دشمن تھے انہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہم کو چینج چاہیے, اب ہم کو سنت نبی نہیں چاہیے, اب تبدیلی چاہیے, اب جو ہے ایک دوسرا سلسلہ چاہیے کہ جہاں پر کچھ نرمی ہو. سخت سیرت نبی جو ان کے لیے سخت گزر رہی تھی نا, وہ نہیں چاہیے تھا ان کو. اور اگر علی یہ کہتے کہ مجھے مکمل سنت نبی پہ نہیں چلنا ہے, تم لوگ میرا ساتھ دو, جہاں جہاں پر میں بھٹکوں تم مجھے راہ راست پہ لا دینا, یعنی تم ہم دونوں مل کر حکومت چلائیں گے. اگر یہ بات جو خلیفہ اول نے کہی تھی وہی بات اگر علی کہتے تھے تو علی کو تین دور تک انتظار نہ دیکھنا پڑتا, پہلے ہی دور میں علی کو مقام مل جاتا. تو معلوم یہ ہوا کہ پہلے دور میں جو علی کو رد کیا گیا تھا وہ سنت نبی ہی کے لیے رد کیا گیا تھا کہ علی کے پاس سنت نبی ہے. اگر علی کہہ دیتے کہ میں سنت نبی کی پیروی نہیں کروں گا, تمہارا ساتھ دوں گا, تم ہم مل کے حکومت کریں گے, تب علی کو مسئلہ جھیلنا نہ پڑتا اور علی کو مسلمان نہ چھوڑتے اور علی تنہا نہ رہ جاتے. عزیزان گرامی وہی بات کہ علی اکیلے کیوں ہوئے. اچھا اکیلے ہو گئے تو کچھ لوگ تو علی کے ساتھ تھے, وہ کون لوگ تھے؟ یہ وہ لوگ تھے کہ جو لوگ سنت نبی کے گرویدہ تھے, جو بھوکے رہتے تھے مگر سنت نبی چاہیے تھی جن لوگوں کو, جیسے ابو ذر غفاری تھے, جیسے عمار یاسر تھے. یہ وہ لوگ تھے جو مصیبتوں پہ مصیبتیں برداشت کرنا پسند کرتے تھے. عمار وہ ہے, اس ذات کا نام ہے کہ جس کو چہرے کو دیکھ کے نبی کا چہرہ کھل جایا کرتا تھا, اور کہتے تھے کہ میں سب کی شکایت سن سکتا ہوں, عمار کی شکایت نہیں سن سکتا, اس لیے کہ عمار کی ماں پہلی شہیدہ ہے, عمار کا باپ پہلا شہید ہے تاریخ اسلام کا, یہ سمیہ کا بیٹا ہے, یہ یاسر کا بیٹا ہے, یہ وہ دو ماں باپ کا بیٹا ہے جنہوں نے اسلام کے لیے شدید ترین دھوپ میں انہوں نے کوڑے کھائے ہیں, پتھروں سے انہیں مارا گیا ہے, انہیں اذیتیں دی گئی ہیں. یہ اس کا بیٹا ہے, یہ اس کا رخت جگر ہے. جب
अम्मा सब छोड़ दिए, अम्मा ने नहीं छोड़ा अली का साथ। क्यों नहीं छोड़ा, सवाल ये पैदा होता है, अम्मा ने नहीं, अली से क्या रिश्तेदारी है, अम्मा से अबूजर से अबूजर की अली से क्या रिश्तेदारी है, रिश्तेदारी कुछ नहीं है, असल में मोहम्मद मुस्तफा से मोहब्बत है। तो मैंने अर्ज किया कि जिनको मोहम्मद से मोहब्बत होती है उसको अली से मोहब्बत होती है, इसलिए कि अली और मोहम्मद अलग नहीं है, एक ही सिक्के के दो रुख है, इधर से देखे तो अली नजर आए, उधर से देखे तो मोहम्मद नजर आए, मोहम्मद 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 के अंदर अली छुपे हुए हैं, अली के अंदर मोहम्मद छुपे हुए हैं। सलावत पढ़ो سیرت نبی سنت نبی۔ اب یہی مسئلہ شہزادی کونین کو کیوں اس بات کی فکر تھی کہ امیر المومنین کو محروم کیا گیا ہے، کیا اقتدار کی خواہش تھی، کیا حکومت کی خواہش تھی، کیا نعوذ باللہ کیا شہزادی کے بارے میں یہ آپ سوچ سکتے ہیں کہ شہزادی کو، شہزادی چاہتی تھی کہ اپنے شوہر کو اقتدار کی کرسی پر براجمان دے، تخت خلافت پر تخت خلافت پر جلوہ افروز دیکھیں، یہ خواہش تھی، کس بات کی خواہش تھی شہزادی کو، کیوں شہزادی رو رو کے حلقان ہو رہی تھی اور رو رو کے شہزادی دنیا سے گزر گئی، کیوں، کس بات کی فکر تھی، کہ اس وجہ سے کہ ان کے شوہر کو حق نہیں ملا، یہ تو بہت غلط بات ہے، شہزادی کے بارے میں سوچ ہی نہیں سکتے کہ اپنے شوہر کے بارے میں یہ سوچ رہی ہے کہ میرے شوہر کو اقتدار نہیں ملا، اس کے لیے اتنا ہونے کی کیا ضرورت ہے۔ علی کہہ رہے تھے یہ تو چھوٹی بات ہے شہزادی، انہا کا صغیرہ تم، یہ میرے لیے بہت چھوٹی بات ہے، تو میں تو جان ہی رہا تھا کہ یہ ہونے والا ہے، لیکن شہزادی کہہ رہی تھی کہ کیا میں سنت نبی کو پامال ہوتا ہوا دیکھوں، یہی مسئلہ تھا۔ شہزادی کہہ رہی تھی کہ سیرت نبی کو پامال ہوتے ہوئے دیکھوں، یہ کہنے کے لیے فاطمہ کے کان رہ گئے کہ سنت نبی کچھ اور تھی، ہماری سنت یہ ہے، رسول کے زمانے میں کچھ ہوتا تھا لیکن ہم یہ طریقہ اختیار کر رہے ہیں۔ شہزادی کی وجہ مخالفت کیا ہے، محمد مصطفیٰ کی حدیثوں کو جلایا جا رہا تھا، یہ بات کو یہ بتایا گیا ہے ہماری قوم کو، اصل مسئلہ کیا ہے تاریخ اسلام، اصل مسئلہ کیا ہے، مسئلہ یہ ہے کہ رسول کی حدیثوں کو جلایا جا رہا ہے، خلیفہ اول نے 500 حدیثوں کو جلایا ہے، یہ بات ہم نہیں کہہ رہے ہیں بلکہ فریقین کی کتابیں کہہ رہی ہیں، مورخین عالم لکھ رہے ہیں کہ نبی کی حدیثیں جلائی جا رہی تھی، سیرت نبی مٹائی جا رہی تھی، سنت نبی پامال کی جا رہی تھی، سنت نبی مشکوک ہو رہی تھی، سنت نبی پہ کچھ اور رنگ چڑھایا جا رہا تھا۔ تو شہزادی کہہ رہی تھی میں سنت کو پامال ہوتا ہوں کیسے دیکھ لوں، نہیں مسئلہ تمہارا نہیں ہے، مسئلہ سنت نبی کا، میرے بابا کی محنتوں کا مسئلہ ہے کہ میں نے اپنے بابا کے زخموں کو دیکھا ہے، علی سبحان اللہ، میں نے اپنے بابا کے زخمی پہلو کو دیکھا ہے، زخمی جگر دیکھا ہے، میں نے بابا کو روتے ہوئے دیکھا ہے، میں نے بابا کو کراہتے ہوئے دیکھا ہے، تڑپتے ہوئے، کیا بابا کی محنتیں ایسے ضائع ہو جائیں گی، میں دیکھتی رہوں سیرت نبی پامال ہو جائے، میرے بابا کی محنتیں پامال ہو جائیں۔ ابھی امیر المومنین پھر ارادو راضی نحبا، میں دیکھ رہا تھا میرے سامنے میراث لٹ رہی تھی، یہ کون سی میراث تھی جو لٹ رہی تھی، کیا علی کو اقتدار کا شوق تھا، تخت حکومت کا شوق تھا، تخت اقتدار کا شوق تھا، اور مدینے میں کون سی ایسی حکومت تھی، کون سی ایسی دولت تھی، مسئلہ دولت کا نہیں تھا عزیزان گرامی، خلیفہ اول کے پاس کون سی ایسی دولت تھی، خلیفہ ثانی کے پاس کون سی ایسی دولت تھی، مسئلہ دولت کا نہیں تھا، مسئلہ سیرت نبی کا تھا، یہ لوگ سیرت نبی پر اپنی سیرت کا نقش ڈالنا چاہتے تھے، اور امت کی کچھ لوگ یہی چاہتے تھے کہ ایسا ہی ہو، جو لوگ سنت کے مخالفین تھے اور جو سنت کے موافقین تھے انہوں نے احتجاج بلند کیا، صدائے احتجاج بلند کیا، کہا کہ ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے، جب انہوں نے آوازیں بلند کی تو جناب ابوذر پہ کوڑے مارے گئے۔ اب میں پوچھتا ہوں کہ صحابی رسول پر کوڑے مارنے والے مجرم کی سزا کیا ہے،
क्या बात है अल्लाह। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि सहाबिये नबी की तौहीन का जुर्म क्या है? मैं कहता हूँ कि सहाबिये नबी को जो कोड़े मारे उस मुजरिम की सजा क्या है? जो सहाबी नबी की तौहीन करे, जो सहाबी नबी के खिलाफ रस्साकशी करे, जो अस्हाब नबी का मजाक उड़ाए, जो अस्हाब नबी के खिलाफ तलवारें चलाए और उन पर नेज़े बरसाए, उन लोगों उन मुजरिमों की सजा क्या है? तारीख जवाब नहीं दे सकेगा मुसलमान अज़ीज़ान गिरामी। इस दरमियान में एक ही चीज बिजती रही, वो है सुन्नत नबी बिजती रही। नबी की सुन्नत क्या है? कुल्ले इस्लाम है, नाब मोहम्मदी, हकीकत मोहम्मदी, यही बात है अज़ीज़ान गिरामी। और मसला कल से लेके आज तक वही है और कयामत तक यही मसला पेश आता रहेगा। कुरान जब तक बाकी रहेगी, सुन्नत को खालिस सुन्नत बरकरार रहना जरूरी है। इसी सुन्नत के लिए इमाम हुसैन ने कयाम किया था तो यही आवाज बुलंद की थी, असीरों पे सीरत जद्दी वाबी, सीरत जद, सीरत नबी, सीरत जद, सीरत अब सीरत, सीरत नबी। सीरत नबी क्या है? सीरत नबी ये नहीं है कि नबी उठते थे, नबी बैठते थे, नबी सोते थे, नबी खाते थे, ये सीरत नहीं है। सीरत कहते हैं, सीर कहते हैं रफ्तार को, सीरत कहते हैं नौए रफ्तार को। रसूल उठते थे, ये नहीं है सीरत, बल्कि उठते थे तो कैसे उठते थे। रसूल जिहाद करते थे, ये सीरत नहीं है, बल्कि रसूल जिहाद करते तो कैसे जिहाद करते थे। रसूल नमाज कैसे पढ़ते थे, रसूल रोजा कैसे रहते थे, रसूल हज कैसे करते थे, रसूल ज़कात कैसे देते थे, रसूल अम्र बिल मारूफ कैसे करते थे। अगर अम्र बिल मारूफ बाकी रह जाए और कैसे करते हैं वो रविश खत्म हो जाए, वो तरीका मिट जाए, जिहाद बाकी रहे, रविश जिहाद मिट जाए, तो मालूम यह होगा कि जिहाद दहशत गर्दी बन जाएगी। अगर सीरत नबी से हट जाएगी तो मालूम यह हुआ कि फर्जंद रसूल के खिलाफ जो जंग जा रही थी उसको भी जिहाद का नाम दिया जा रहा था। तभी तो हुसैन इब्न अली ने कहा था कि मैं सुन्नत नबी को बचाने के लिए मैदान में आया हूं। आज कौन सा मसला पेश आया है उम्मत मुस्लिमा को? वही सुन्नत नबी का मसला है। क्या क्या शाह ईरान शिया नहीं था? क्या ईरान ईरान में इस्लामी हुकूमत आने से पहले, इमाम खुमैनी के आने से पहले क्या शिया नहीं थे ईरान के अंदर? सब शिया थे। मसला था सुन्नत नबी का। तो इमाम खुमैनी ने जो आवाज उठाई थी उस आवाज में एक ही लफ्ज था कि मैं इस्लाम में ना पे मोहम्मदी को राइज करना चाहता हूं। तब शाह की फौजों ने जलहार किया था। इमाम खुमैनी एक ही बात कह रहे थे कि अगर सुन्नत नबी को राइज कर दिया जाए, आज पाकिस्तान में क्या मसला पेश आ रहा है वही है निजाम मुस्तफा, निजाम मुस्तफा, सीरत नबी, सुन्नत नबी। और मुसलमान होकर पाकिस्तान में सुन्नत नबी के खिलाफ आवाज बुलंद कर रही है। ईरान के अंदर शिया होकर सुन्नत नबी को पामाल कर रहे थे। मसला सुन्नत नबी का है अज़ीज़ान गिरामी। अगर तुम सुन्नत को बचा लो और सुन्नत पर सही पे अमल कर लो तो मसला खत्म हो जाएगा। अलमतूर सारा मसला खत्म हो जाएगा। सारा मसला है सुन्नत नबी का, सारा मसला है सीरत नबी का, सारा मसला है कि अक्स नबी मिटाया जाएगा, चेहरे मोहम्मद को मिटाया जाएगा। और इसीलिए हुसैन अपने साथ एक मोहम्मद नहीं कई मोहम्मद लेके आए थे। हुसैन खुद नबी बन के आए थे, खुद मोहम्मद मुस्तफा का चेहरा बन के आए थे, अक्स मोहम्मद बन के आए थे और कह रहे थे मैं अपने साथ एक मोहम्मद नहीं अपनी गोदियों में मोहम्मद लेके आया हूँ, अपनी गोदियों में मोहम्मद लेके आया हूँ। और जब जब अली असगर का खिमलाया हुआ चेहरा नजर आता था उसमें अक्स मोहम्मद नजर आती थी, चेहरे मोहम्मद नजर आता था। और अली अकबर नहीं जा रहे थे, हुसैन कह रहे थे मैं शबीह पैगंबर भेज रहा हूँ, शबीह नबी भेज, यानी अहले बैत ही के घराने में हमको मोहम्मद नजर आते हैं, कहीं और मोहम्मद नजर नहीं आते। ये फातिमा जहरा के दूध का असर है, ये फातिमा जहरा की तरबियतों का असर है कि फातिमा जहरा ने अपने हर बच्चे को मोहम्मद बना दिया, अपने हर लाडले को मोहम्मद बना दिया। हसन क्या है? नबी की सीरत का नमूना है। हुसैन क्या है? नबी की सीरत का पैगंबर है और कुछ नहीं है। ये करबला के मैदान में हुसैन भूखे नहीं थे, मोहम्मद अरबी भूखे थे। ये करबला के मैदान में हुसैन प्यासे नहीं थे,
بلکہ محمد مصطفیٰ کو پیاسا رکھا گیا تھا، یہ حسین کے گلے پہ خنجر نہیں چلایا جا رہا تھا بلکہ سیرت نبی پہ خنجر چلایا جا رہا تھا۔ یہ جب مسجد کوفہ میں امیر المومنین کے سر پہ ضربت لگائی گئی تو یہ علی کا سر شگافتہ نہ ہوا بلکہ نفس رسول شگافتہ ہوا ہے، نفس رسول کا سر شگافتہ ہوا ہے، یہ علی کا سر نہیں ہے، یہ محمد بن مصطفیٰ کا سر تھا، یہ علی ابن ابی طالب نہیں ہے، یہ پیغمبر نبی ہے، یہ سیرت نبی کا پیغمبر ہے، یہ سیرت رسول کا پیغمبر ہے، یہ وہی علی ہے جو سو جائے تو محمد نظر آئے، جو اٹھے تو محمد نظر آئے، جو بیٹھے تو محمد نظر آئے، یہ پیغمبر محمد ہے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اسی دشمنان محمد نے، دشمنان رسول نے علی ابن ابی طالب کے سر کو شگافتہ کیا، مسلح خون میں رنگین ہو گیا اور مسلح دوڑتے ہوئے آئے علی ابن ابی طالب کو گھر میں لے گئے۔ آج ہی کا دن تھا جب علی کا لاشا اس طرح سے اٹھایا گیا، جنازے کو ایسے بلند کیا گیا کہ ایک طرف حسن ہے ایک طرف حسین ہے، انبیاء آئے ہیں کاندھا دینے کے لیے لیکن خوف اتنا ہے دشمنوں سے کہ یہ قبر میں بھی چین سے رہنے نہ دیں گے، جنہوں نے زمین پر چین سے رہنے نہ دیا وہ قبر میں کیسے چین سے رہنے دیتے۔ علی ابن ابی طالب کے قبر کو ایسے امیر المومنین کے لاشے کو چھپایا گیا کہ کسی کو خبر نہ ہو کہ علی کہاں دفن ہوئے، اس لیے کہ جن لوگوں کو دشمنی تھی ان سے ڈر یہ تھا کہ وہ قبر میں بھی چین سے رہنے نہ دیں گے۔ جس طرح سے انہوں نے علی اصغر کی قبر تلاش کی، جنہوں نے چھوٹے سے سر کو تن سے جدا کیا اور نیزوں کے درمیان ایک چھوٹا سا سر بھی بلند کیا کہ علی اصغر کا سر اس قابل کہ اسے اس کو نیزے پہ بلند کیا جائے۔ ہائے کربلا، واہ محمد، واہ علی، واہ حسین کی صدائے خیموں مسلمانوں کی جان و مال و عزت و آبرو کی حفاظت، پرچم اسلام و مسلمین کو سرفراز، دشمنان دین دشمنان اسلام خصوص امریکہ اسرائیل کو ذلیل و خوار، ان کے ناپاک قدموں کو مقدس سرزمین سے دور فرما، امام اسر جل اللہ تعالیٰ قدر شریف کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے آوائے و انصار میں شمار فرما۔